أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام محبان اہل بیت عاشقان حیدر کرار کی خدمت اقدس میں ولایت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ حقیر آپ کی خدمت اقدس میں چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہے کہ جو حقیر نے رقم کیے ہیں عطا اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام سے۔ مصرع ہے من کنتوں کا غدیر میں اعلان ہو گیا، اور فرمائیے گا کہ روح الامین لائے پیمبر پہ یوں وہی، روح الامین لائے پیمبر پہ یوں وہی، من کنتوں کا غدیر میں اعلان ہو گیا۔ جس شخص کے دل میں نہیں حیدر کی ولایت، وہ دل نہیں ہے خانہ شیطان ہو گیا۔ اور جس دل میں ہے حیدر کے لیے بغض و عداوت، وہ شخص تو تاریخ میں حیوان ہو گیا۔ ایک شخص یہ کہتا تھا مبارک ہو مبارک، ایک شخص یہ کہتا تھا مبارک ہو مبارک، کیا مجھ کو ملا میں تو پریشان ہو گیا، کیا مجھ کو ملا میں تو پریشان ہو گیا۔ اور جس سے نبی نے چھین لیا سورہ توبہ، وہ آج اپنی قوم کا سلطان ہو گیا۔ تو ہاتھوں پہ مصطفیٰ کو، ہاتھوں پہ مصطفیٰ نے علی کو کیا بلند، ہاتھوں پہ مصطفیٰ نے علی کو کیا بلند۔ مجمع علی کو دیکھ کے حیران ہو گیا، جو بھی ولایت حیدر کرار سے جڑا، مقداد اور بوزر و سلمان ہو گیا، مقداد اور بوزر و سلمان ہو گیا۔ غور فرمائیے گا کہ جو بھی ولایت حیدر کرار سے جڑا، مقداد اور بوزر و سلمان ہو گیا، تو جن سے قلم دواد نبی نے کیا طلب، وہ کہتے تھے رسول کو ہزیان ہو گیا، وہ کہتے تھے رسول کو ہزیان ہو گیا۔ اب شعر جو ہے سماعت فرمائیے گا کہ ما حاصل ہے کلام کا، کہ تم تو ابو طالب کو کہو کافر و مشرک، تم تو ابو طالب کو کہو کافر و مشرک، لیکن ابو سفیان مسلمان ہو گیا۔ غور فرمائے کہ لیکن ابو سفیان مسلمان ہو گیا، جو بھی علی کی ذات سے عرفان ہو گیا، مانگا جو مرتضی سے تو سلطان ہو گیا۔ محبوب پہ محب ہوا کچھ ایسا جانثار، میثم علی کے عشق میں قربان ہو گیا۔ اب مکتہ توجہ فرمائیے گا کہ تو نے جو مدح مولا میں کچھ شعر کہہ دیے، تو نے جو مدح مولا میں کچھ شعر کہہ دیے، تجھ پر حسین مولا کا احسان ہو گیا، تجھ پر حسین مولا کا احسان ہو گیا۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ مولا علی کی ولادت کے سلسلے میں چند اشعار جو پیش خدمت ہیں کہ علی کی جب سے ولادت ہوئی ہے کعبے میں، علی کی جب سے ولادت ہوئی ہے کعبے میں، جدار کعبہ میں اب تک نشان باقی ہے، علی کے قول کا انکار کوئی کیسے کرے، علی کے قول کا انکار کوئی کیسے کرے، زبان کٹ گئی لیکن بیان باقی ہے، اجل بھی پست ہوئی اور حیات پست ہوئی، نبی کے لال کا اب تک نشان باقی ہے۔ تو شعر سماعت فرمائیے گا کہ ابھی بھی پردہ غیبت میں کوئی بیٹھا ہے، ابھی بھی پردہ غیبت میں کوئی بیٹھا ہے، اسی سبب سے ابھی تک جہان باقی ہے، تیرے پسر کے پسر نے بچایا دی ایسے، گلا تو کٹ گیا اب تک اذان باقی ہے۔ یزیدیت کو مٹائیں گے آپ ہی مولا، یزیدیت کو مٹائیں گے آپ ہی مولا، یزیدیت کا ابھی خاندان باقی ہے، تو نشاں مٹا نہیں پائے گا یہ زمانہ کبھی، جہاں پہ آئے علی وہ مکان باقی ہے، جہاں پہ آئے علی وہ مکان باقی ہے۔ کوئی افضل نہیں تیرے سوا میرے مولا، کوئی افضل نہیں تیرے سوا میرے مولا، امام آپ کی بے شک یہ شان باقی ہے، ایک انقلاب ابھی جلد آنے والا ہے۔ مکتہ توجہ فرمائیے گا کہ ایک انقلاب ابھی جلد آنے والا ہے،
हुसैन उसका अभी इम्तिहान बाकी है, हुसैन उसका अभी इम्तिहान बाकी है। एक सलवात पढ़े पर मोहम्मद।